اچھا، بات یہ ہے کہ جو ہمارا تھا ٹیسٹ اس میں ٹائپنگ ماسٹر 10 میں انہوں نے ٹیسٹ لیا، لیکن پیرے ان کے اپنے ایڈ کیے ہوئے تھے، اس میں کسٹم پیرے انہوں نے ایڈ کیے ہوئے تھے، 6 یا 7 پیرے تھے۔ اور جو ہماری طرف آیا تھا وہ تھا فارسٹ کے بارے میں، جنگلات کے بارے میں، اور اس طرح افغانستان، پاکستان، امریکہ، اس طرح کے نیم تھے اس میں، سن بھی تھے، نمبرنگ بھی تھی، اور بہت کچھ تھا، ایسے سمبل وغیرہ بھی تھے، بہت لمبے لمبے ورڈ تھے اس میں۔ تو یہ سین تھا، یہاں پہ آپ کے پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، کسٹم پیرے ایڈ کرتے ہیں یا وہی بلٹ ان دیتے ہیں۔ وہ اس میں 6-7 پیرے تھے نا، تو وہ ایسا نہیں کہ ایک ہی دفعہ 1800 لوگوں کا ٹیسٹ ہو گیا، پہلے 100-200 کا 3 لیب تھیں، ایک میں 35 وہ کمپیوٹر تھے، تو ان کو ایک پیرا دیا، پھر جو دوسرے لوگ ان کو دوسرا پیرا، تیسرے جو آئے ان کو تیسرا پیرا، اس طرح۔ ہر تحصیل اور ڈسٹرکٹ کا اپنا الگ سے میرٹ ہوتا ہے۔ کچھ مطلب کہ جو ڈیولپڈ ایریا ہیں، جیسے اب لاہور ہو گیا یا اسلام آباد ہو گیا، یا ان کی بات کریں تو کیونکہ وہاں پہ انسٹیٹیوشنز ہیں، بچوں کو اویلیبل ہیں جگہ جگہ، جو کمپیوٹر کورس کرواتے ہیں، تو وہ وہاں پہ مطلب کہ بچے زیادہ جو ہے نا ٹائپنگ ان کی ہوتی ہے۔ اور جو بیکورڈ ایریا ہے وہاں پہ اتنی زیادہ فیسلٹیز نہیں ہوتی، کوئی ایک آدھی بچہ ہوتا ہے جس نے ٹائپنگ کورس کیا ہوتا ہے، یا ایسا ویسا، مطلب کیونکہ تحصیل لیول کی جابز ہیں تو ہر تحصیل پہ اپنا الگ میرٹ بنے گا۔ کچھ تحصیل ایسی بھی ہوں گی جن کے اندر لازمی نہیں ہے کہ 40 اسپیڈ ہو، کم بھی ہوگی تو وہ اس کا میرٹ بنائیں گے، ایگریگیٹ نکال کے پھر وہ آگے بلائیں گے انٹرویو کے لیے۔ لازمی بات نہیں ہے کہ 40 اسپیڈ ہی ہو، ہاں 40 ادھر ہوگی مسٹ جہاں پہ ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے مطلب کہ اب 10 سیٹیں ہیں تو 50-60 ان کے پاس ایسے لوگ آ جائیں گے جنہوں نے جن کی ٹائپنگ سپیڈ جو ہے نا 40 ورڈ پر منٹ آ چکی ہے ٹیسٹ کے بعد۔ اور اگر ایسا کوئی ایریا تحصیل آ گئی ہے جس کے اندر جو ہے نا وہ سیٹیں ہیں 20، اور کوئی 4-5 ہی ہیں بندے جنہوں نے 40 کی سپیڈ بنائی ہے، باقی سارے 10-15-20-25 والے ہیں، تو پھر کدھر وہ ویکینڈ تو نہیں چھوڑیں گے نا، وہ پھر میرٹ لوگ کر لیں گے ٹائپنگ والا، جیسے سیشن کورٹ میں ہوا ہے سارا کچھ ایسے ہی ہوا ہے، تو یہ بھی ایسے ہی کر رہے ہیں۔ اور ادھر ایک بھائی نے کل بتایا بھی، وہ ٹیسٹ دے کے آیا تھا، اس نے بولا ہے کہ اس کی 35 سپیڈ تھی، 35، تو اس کو بولا ہے کہ یہ نہیں کہ ادھر اس کو نہیں بتایا کہ آپ ریجیکٹ ہو نہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ہم میرٹ بنائیں گے اور پھر ہم آپ کو بتائیں گے عید کے بعد۔ یار جن کا ایریا چھوٹا ہے نا، جن کا چھوٹے چھوٹے شہر ہیں، ان کا میرٹ 30 تک بھی رک سکتا ہے، 30-35 تک میرٹ بن سکتا ہے ان کا۔ جن کا بڑے سٹی ہے، ملتان، لاہور، کراچی، ان کا میرٹ پورا ہوگا 40 سے نیچے والے فیل ہوں گے۔ 35 سے ہے نا ابھی، تو وہاں جا کے آپ 20 سے 25 کاؤنٹ کرو اپنی، کیونکہ وہاں بندہ کنفیوز ہو جاتا ہے، بالکل کنفیوز ہو جاتا ہے، ٹوٹلی کنفیوز ہو جاتا ہے، تو آپ اپنی اور سپیڈ بڑھاؤ جتنی ہو سکے۔ سر میں نے ایک نا چیز میں نوٹ کیا ہے، آبزرو کیا ہے کہ ٹائپنگ سپیڈ ہماری تب بڑھے گی جب ٹائپنگ کر رہے ہوتے ہیں نا، تو تب ہمارا جو ذہن ہے، سارا فوکس ہے وہ ٹائپنگ پہ ہونا چاہیے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہم ٹائپنگ کرتے ہیں تو ہمارا مائنڈ کہیں اور ہوتا ہے، کہاں ٹائپنگ رہے ہیں، ٹھیک ہے محنت کر رہے ہیں ہم، تو مائنڈ جو ہوتا ہے ہمارا کہیں اور ہوتا ہے۔ جب ہم ڈائریکٹ فوکس کریں گے ٹائپنگ پہ، پورا دھیان جو ہے ٹائپنگ پہ دیں گے نا، تو یہ جو 1 گھنٹہ بھی دیں گے نا، تو یہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹوں سے بہتر ہے، یہ 3 گھنٹوں سے 1 گھنٹہ بہتر ہوگا۔